दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा या लतीफ़ू या वदूदू का तवीज़। जिस तरह आपने देखा कि हमने या लतीफ़ू या वदूदू के बहुत सारे वज़ाइफ आपको मोहब्बत के हवाले से बताए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आप कमेंट में देख सकते हैं बहुत ज़्यादा लोग इससे फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। बहुत लोगों को फ़ायदा हासिल हो चुका है, बहुत लोगों की परेशानियां दूर हो चुकी हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हम जो भी अमल बताते हैं अल्लाह के फ़ज़ल से, अल्लाह तबारक व ताला के फ़ज़ल व करम से जो बंदा भी उस अमल को करता है अल्लाह तबारक व ताला उस पर अपनी करम नवाज़ी फरमाता है, उसके मकसद में कामयाबी होती है। दोस्तों आज जो अमल मैं आपको बताऊंगा ये भी या लतीफ़ू या वदूदू का मोहब्बत के हवाले से तीर बहदफ तवीज़ है। सिर्फ बाजू में बांधने से इतनी मोहब्बत पैदा हो जाती है कि आप इसके बारे में तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि एक तवीज़ के ज़रिए एक या लतीफ़ू या वदूदू के इसम के ज़रिए से कितनी मोहब्बत दूसरे के दिल में पैदा हो रही है। बस तवीज़ लिख कर इसके नीचे आपने उसका नाम लिख देना है। आपने दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं कि तवीज़ किस तरह से लिखना है। आपने बड़े अच्छे तरीके से ये दायरे बनाने हैं। मैं आपको लाइनें बनाकर तवीज़ मुकम्मल बनाकर आपको दिखा रहा हूँ। आपने इसी तरह से लाइनें बनानी हैं। आप किसी स्केल के साथ फुट्टे के साथ भी इन लाइनों को बड़ी अच्छी तरह से साफ़ करके सीधी सीधी लाइनें बना लें और इस तरह से आप इस अमल को कर सकते हैं। अब इसके लिए जो वक़्त है वो लिखने का, वो आपने फ़जर की नमाज के बाद पहली साथ जो पहली घड़ी होती है आपने उसके अंदर इस तवीज़ को बनाना है। और आप ये जुमेरात, जुम्मा और पीर इन 3 दिनों में से किसी दिन भी इस तवीज़ को लिख सकते हैं। और इसके नीचे आपने जिस तरह से मैं बताऊं उस तरह से अपने बीवी का नाम लिखना है या शोहर का नाम लिखना है या जिसके दिल में मोहब्बत पैदा करना चाह रहे हैं आपने उसका नाम लिखना है। सबसे पहले दोस्तों आपने इस तरह के डब्बे बना लेने हैं तवीज़ के। और ये मैं आपको मुकम्मल इसलिए बता रहा हूँ, सिखा रहा हूँ ताकि आप कहीं से कोई गलती ना करें। इसलिए दोस्तों मेरी भी आपसे गुजारिश है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर देखना है, कहीं से थोड़ी सी भी स्किप नहीं करनी कि कहीं अमल किसी जगह से रह गया तो फिर आपके लिए मुश्किलात होंगी। क्योंकि इन दायरों को भरने का एक तरीका है, आपने उस तरीके से इनको भरना है। आपने जब भी इस अमल को लिखना है तो कोशिश करनी है अपने नीचे वाइट कपड़ा रख लें, उस कपड़े के ऊपर बैठकर इस तरह के एक साफ़ कागज़ ले लें जिसके ऊपर लाइनें ना बनी हों। आप एक मार्कर के साथ, ब्लू मार्कर के साथ भी लिख सकते हैं, ज़ाफ़रान के साथ भी लिख सकते हैं। अगर वो मुयस्सर ना हो तो आप इसको आम तौर पे पेंसिल मार्कर के साथ भी लिख सकते हैं। और इसी तरह दोस्तों आप इसको ज़र्दा रंग के साथ भी लिख सकते हैं। अगर आप ज़ाफ़रान और उसमें के गुलाब बनाकर उसकी स्याही बनाकर लिखेंगे तो फिर आपको इसकी और भी ज़्यादा ताकत मुयस्सर होती है और भी ज़्यादा तेज़ी के साथ और बहुत ज़्यादा पावरफुल ये तवीज़ हो जाता है और शदीद मोहब्बत और सख्त मोहब्बत उसके दिल में पैदा हो जाती है जो कभी भी फिर नफ़रत नहीं होती। सबसे पहले दोस्तों आपने यहाँ ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है, 786 नहीं लिखना, आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मुकम्मल लिखना है। लिखने के बाद दोस्तों आपने बिस्मिल्लाह आपने लिख लिया। आपने इस अमल को बावुज़ू करना है दोस्तों, बेवुज़ू हरगिज़ नहीं लिखना। आपने बिल्कुल जिधर किबला है किबला की जानिब मुँह करके आप इस तवीज़ को बनाएंगे। सबसे पहले आपने इस खाने में लिखना है या लतीफ़ू या वदूदू। सबसे पहले इस दायरे में लिखेंगे। इसके बाद आपने जिस दायरे में लिखना है वो है ये, यहाँ पर भी आप लिखेंगे या लतीफ़ू या वदूदू। दोस्तों दूसरे नंबर पर आप यहाँ पे लिखेंगे। तीसरे नंबर पर आपने यही कलमात यहाँ पर लिखने हैं, या लतीफ़ू या वदूदू। ये आपने इस तरह से, अब ये तीसरा खाना आपने भर लिया। इसके बाद आपने चौथे नंबर पर यहाँ पे लिखेंगे। आपने बिल्कुल इसी तरतीब से बड़े ध्यान के साथ लिखना होगा, बड़े तहम्मुल के साथ है उसका तसव्वुर करके आपने इस अमले पाक को करना होगा, तवीज़ को लिखना होगा। साफ़ कागज़ इसमें ज़रूरी है और इसके अलावा आपने कोई भी किसी किस्म का कागज़ कलर वाला ना हो, बिल्कुल साफ़ कागज़ हो, आपने उसके ऊपर लिखना है। 5वें नंबर पर आप यहाँ पे लिखेंगे या लतीफ़ू या वदूदू।
اور اس کے اسی طرح آپ نے چھٹے نمبر پر اس کھانے کو بھرنا ہے یا لطیف یا ودودو۔ اگر یہی تویز آپ ہم سے منگوانا چاہتے ہیں تو آپ کومنٹ میں بتا سکتے ہیں کہ ہمیں اس تویز کی ضرورت ہے۔ کوئی بھی عورت ہے، اس کا شوہر اس کے ساتھ رویہ اپنا اچھا نہیں رکھتا، اس کے ساتھ لڑائی جھگڑا کرتا ہے، بڑے گھر کے اندر مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح کافی دنوں سے، کافی مہینوں سے، کافی سالوں سے اس کی زندگی مشکل ہو چکی ہے گزارنا، آپس میں اکٹھے نہیں رہتے، اور اسی طرح طلاق تک بھی نوبت چلی جائے، تو دوستو صرف اس تویز کے ذریعے آپ تمام مشکلات اور آپ اس پریشانی سے نکل سکتی ہیں۔ آپ مرد ہوں یا خواتین یا عورت ہو، کوئی بھی ہو۔ اس کے علاوہ بھی اگر کوئی گھر کے اندر آپ سے ناراض رہتا ہے، کوئی بھی اس طرح کا مسئلہ ہے، کسی کے ساتھ آپ کے بھائیوں میں سے کوئی ناراض ہو کر آپ سے چلا گیا ہے چھوڑ کر، یا اس طرح کا کوئی بھی مسئلہ ہے گھر کے اندر لڑائی جھگڑا، تو اس کے لیے بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ میں نے یہ اس طرح سے دائرے بھرنے آپ کو بتا دیے ہیں۔ اس طرح اس کے بعد آپ اس دائرے کو بھریں گے، اور اسی طرح اس کو آپ نے تویز کو مکمل طور پر لکھ لینا ہے۔ دوستو اس کو لکھنے کے بعد آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے پہلے میں جلدی آپ کو بتا دیتا ہوں تاکہ آپ کا وقت بھی ضیاع نہ ہو۔ 9 نمبر میں آپ نے یہ کھانا بھرنا ہے، اسی طرح 10 نمبر میں آپ نے یہاں پر لکھنا ہوگا۔ اب میں لکھتا نہیں، اب میں نمبر لگا دیتا ہوں، آپ نے اسی ترتیب سے لکھنا ہے، اپنے پاس سے یوں نہیں کرنا پہلے یہاں لکھ لیں پھر یہاں پھر یہاں، اس طرح سے آپ نے نہیں، جو چال میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو ترتیب آپ کو بتائی جا رہی ہے، آپ نے بالکل اسی طرح سے اس تویز کو لکھنا ہے۔ لکھنے کے بعد آپ نے اپنے دائیں بازو پر اس تویز کو باندھنا ہے، 10 اور یہ 11، اور اسی طرح دوستو آپ نے اس کے بعد 12ویں نمبر پہ اس میں لکھنا ہے، اور 13 نمبر پہ یہ دائرہ ہے، اور اسی طرح آپ نے 14 نمبر پر دوستو اس کو بھر دینا ہے، اور اسی طرح 15 نمبر پر دوستو آپ نے اس دائرے کو بھرنا ہے، اور 16 نمبر پر یہ، اس طرح سے آپ کا یہ تویز مکمل ہو جائے گا، یا لطیفو یا ودودو کا۔ دوستو اس کے ساتھ کوئی ورد کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، اگر اس کے باوجود آپ اس تویز کو بھی بنا کر بازو پر باندھتے ہیں تو اس کے بعد آپ دوستو ساتھ اس کا ورد بھی جاری رکھتے ہیں، تو پھر اس کے تو آپ پھر نظارے خود ہی دیکھیں گے۔ میں تو پھر اس سے اگلی بات نہیں بتا سکتا، کیونکہ میرے پاس تو وہ الفاظ نہیں کہ اس تویز کے ذریعے آپ کس طرح سے اس نفرت کو جلا کر محبت میں بدلتے ہیں۔ تو اسی طرح دوستو یہ بہت تیر بہدف عمل ہے، کیونکہ بہت سے دوستوں نے اس عمل سے فائدہ حاصل کیا ہے۔ میرے پاس بھی جب کوئی ایسی مرد یا خواتین آتا ہے جو شکوہ اور شکایت کرتے ہیں کہ ہمارے گھر کے اندر بڑے مسائل ہیں، اس کو دوستو کسی کا بھی آپ یہاں پر نام لکھ سکتے ہیں، مطلب یہ ہے کہ آپ کے گھر کے اندر کوئی اور بھی لوگ ہیں جو نفرت زدہ ہیں، آپ جتنے لوگوں کے نام لکھنا چاہتے ہیں یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ آپ نے اس طرح کے 2 نقش بنانے ہیں، آپ مکمل ذرا دھیان سے سمجھیے گا، آپ نے اس طرح کے 2 نقش بنانے ہیں مکمل۔ اب آپ کا تویز تیار ہو چکا ہے، آپ نے 2 نقش بنا کر اس کے بعد آپ نے ایک کو تویز کی شکل دے کر آپ نے اس کے اوپر ایک مومی کاغذ لپیٹ کر آپ نے اس کے اوپر ٹیپ لگا دینی ہے، یہ مومی کاغذ لپیٹ کر اس کو کسی کپڑے میں باندھ کر یا اس کو کسی مرنے والے کے جو مرتے ہیں اس میں بنوا کر آپ نے اس کو دائیں بازو پر باندھ لینا ہے۔ اور دوسرا جو تویز ہوگا، آپ یہاں پر ایک بیوی کا بھی صرف نام لکھ سکتے ہیں، یا آپ کا بہن بھائی کوئی بھی آپ کے گھر میں جو آپ سے نفرت کرتا ہے، آپ ان کے بھی نام یہاں پر لکھ سکتے ہیں۔ اور لکھنے کے بعد آپ نے وہ دوسرا تویز ان کو کسی بھی چیز میں گھول کر پلا دینا ہے، پھر آپ اس کے نظارے خود دیکھیں گے۔ اسی طرح بیوی ہے، شوہر ہے، آپس میں وہ ان کی نچاکیاں ہیں تو بیوی اپنے شوہر کو پلا دے، یا شوہر ہے تو وہ بیوی کو کسی چیز میں، بوتل میں، شربت میں، کسی میں، جس چیز میں آپ کو آسانی لگتی ہے آپ اس کو پلا دیں۔ انشاءاللہ دوسرا تویز آپ کے بازو پر باندھا ہوگا، وہ بندہ آپ سے اتنی محبت کرے گا کہ آپ پھر اس سے جان چھڑاتے پھریں گے، لیکن یہ صرف اور صرف جائز کام کے لیے ہے۔ جمعرات، جمعہ اور پیر، ان 3 دنوں میں آپ اس فجر کی نماز کے بعد آپ اس کو لکھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ کسی بھی دن آپ اس کو نہیں لکھ سکتے، لیکن ناجائز کام کے لیے آپ نے نہیں کرنا، اگر کریں گے تو پھر آپ ہی ذمہ دار ہوں گے، میں کسی کو کوئی اجازت نہیں دے رہا، اس لیے دوستوں کہ اس سے پھر آپ کو نقصان بھی ہوگا اگر کسی بھی ناجائز کے لیے کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی مشکلات آسان فرمائے۔ کمنٹ میں ضرور اپنی رائے کا اظہار دیا کریں۔ والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔